बच्चों, क्लास 10th हम पढ़ेंगे आज जियोग्राफी में नया चैप्टर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़। ठीक है, देखिए इससे पहले हमने एग्रीकल्चर पढ़ा, फिर हमने मिनरल्स पढ़े, इसके बाद है मैन्युफैक्चरिंग। ये सीक्वेंस में हमने इसलिए पढ़े क्योंकि एग्रीकल्चर और मिनरल एक्सट्रैक्शन में आदि एक्टिविटीज़ आती हैं, उनको हम बोलते हैं प्राइमरी एक्टिविटीज़। ठीक है, प्राइमरी एक्टिविटीज़। तो एग्रीकल्चर को हम बोलते हैं एक प्राइमरी एक्टिविटी। क्यों? क्योंकि सबसे पहले जो ह्यूमन सिविलाइजेशन में पहली एक्टिविटी क्या थी, जब लोगों ने एक सोसाइटी फॉर्म करना शुरू किया, तो सबसे पहली एक्टिविटी उन्होंने क्या की, एज ए कम्युनिटी एग्रीकल्चर प्रैक्टिस किया। तो इसको बोलते हैं हम प्राइमरी एक्टिविटी। इसके बाद आता है सेकेंडरी एक्टिविटीज़। ठीक है, सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में आता है, प्राइमरी एक्टिविटीज़ में एग्रीकल्चर आता है, क्वारिंग आता है, क्वारिंग वो खोदना किसी जगह, वहाँ से कुछ वेरिएबल मिनरल्स निकालना। सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में आता है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़। ठीक है, मेनली आता है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़, और मिनरल एक्सट्रैक्शन में भी कुछ एक्टिविटीज़ उसमें फॉलो होती है। तो मेनली आप याद रखिए सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में आती है मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़। फिर आते हैं टर्शरी एक्टिविटीज़, उसमें आती है सर्विसेज। ठीक है, जैसे डॉक्टर्स हैं, टीचर्स हैं। ठीक है, तो ये कुछ बनाते नहीं हैं, ठीक है, लेकिन ये अपनी सर्विसेज रेंडर करते हैं। इनके पास जो नॉलेज होता है, इनके पास जो टेक्निकल नो हाउ होता है, वो सर्विसेज ये दूसरों को अवेलेबल रखते हैं। तो उन सर्विसेज के बुनियाद पर इनको क्या मिलता है, इनको एम्प्लॉयमेंट मिलता है। तो उसको हम बोलते हैं कि ये एक टर्शरी एक्टिविटी है। ठीक है, तो टर्शरी एक्टिविटीज़ में सर्विसेज आता है, जैसे डॉक्टर्स हैं, वो सर्विसेज में एंगेज होते हैं, या टीचिंग है। ठीक है, तो या पॉलिटिक्स है ना, पॉलिटिक्स उसमें नहीं आएगा। उसके बाद एक एक्टिविटी आती है, उसको बोलते हैं क्वार्टरनरी एक्टिविटीज़। ठीक है, क्वार्टरनरी एक्टिविटीज़ में आते हैं हाई एंड जॉब्स, जैसे आप बोल सकते हैं प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट। ठीक है, तो एग्जेक्टिव्स, तो वो आते हैं हाई एंड जॉब्स जो होते हैं, वो आते हैं क्वार्टरनरी एक्टिविटीज़ में। ठीक है, तो इसमें हमने पढ़ा प्राइमरी एक्टिविटीज़, हमने पढ़ा एग्रीकल्चर, हमने पढ़ा मिनरल्स, हमने पढ़े। अब हम पढ़ेंगे सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़। तो एक चीज़ आप याद रखिए, जितना एक मुल्क डेवलप्ड होगा उतनी उसमें हायर एक्टिविटीज़ ज़्यादा होंगी। ठीक है, जितना एक मुल्क गरीब होगा उतनी उसमें प्राइमरी एक्टिविटीज़ ज़्यादा होंगी। जैसे जो भी आप डेवलपिंग कंट्री देखेंगे, गरीब कंट्री देखेंगे, तो उसमें प्राइमरी एक्टिविटी ज़्यादा होती है, एग्रीकल्चर ज़्यादा प्रैक्टिस होता है, उसमें मैन्युफैक्चरिंग उतना ज़्यादा नहीं होता है, उसमें सर्विसेज, क्वार्टरनरी सर्विसेज उतनी ज़्यादा नहीं होती है। तो अगर आप डेवलप्ड वर्ल्ड में देखेंगे, वेस्टर्न कंट्रीज़ में, उनमें सर्विसेज ज़्यादा होती हैं, या क्वार्टरनरी एक्टिविटीज़ जिसमें बैंकिंग आता है, इंश्योरेंस आता है। ठीक है, तो क्वार्टरनरी एक्टिविटीज़, मैन्युफैक्चरिंग आता है, ये चीज़ें ज़्यादा होती है, एग्रीकल्चर बहुत कम लोग प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है, तो आज हम पढ़ेंगे इसी के बारे में, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ के बारे में। अगर आप पहले मैन्युफैक्चरिंग का डेफिनेशन इसकी देखेंगे, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग होता क्या है। देखिए, मैन्युफैक्चरिंग की अगर आप डेफिनेशन देखेंगे, तो मैन्युफैक्चरिंग हम किसको बोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग उस प्रोसेस को बोलते हैं जिससे हम रॉ मटेरियल्स कन्वर्ट करते हैं इनटू फिनिश्ड प्रोडक्ट्स। ठीक है, फिनिश्ड या यूजेबल प्रोडक्ट्स या आइटम्स या गुड्स। ठीक है, तो पहले आपके पास रॉ मटेरियल होता है, जैसे आयरन ओर होता है जो हम ज़मीन से निकालते हैं, वो आप ज़मीन से निकाल के ही यूज़ नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो किसी काम का नहीं होता है, इम्प्योर होता है, उसके साथ बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ होती हैं। ठीक है, वो आप वहाँ से लेके डायरेक्टली इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो उस रॉ मटेरियल, और मान लीजिए आप कॉटन है आपके पास, वो आप ऐसे ही यूज़ नहीं कर सकते हैं। कॉटन का कितना यूज़ है, ऐसे ही कुछ ज़्यादा यूज़ नहीं है।
تو یہاں آپ جوٹ لیں گے، یہاں آپ پلپ لیں گے، ووڈ، سافٹ ووڈ جو ہم نے پڑھا تھا، تو اس کا اتنا یوز نہیں ہے ایسے ہی آن دا فیس آف اٹ. اگر آپ دیکھیں گے تو اس کا خود میں سے یوز نہیں ہے ایسے ہی. تو اس کو کیا کرنا ہے، اس کو ہمیں پروسیس کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہم کریں گے پروسیس ان را مٹیریلز کو، آئرن اور کو، کاٹن کو، جوٹ کو، سافٹ ووڈ پلپ کو، ووڈ پلپ کو. ٹھیک ہے، تو ان کو ہم کریں گے پروسیسنگ انڈسٹریز میں. پروسیسنگ ایسے کریں گے کہ ان میں سے کیا بنیں گے، فنشڈ یا یوزیبل پروڈکٹس بنیں گے. جیسے آئرن اور میں سے کیا نکلے گا، آئرن نکلے گا، پھر ہم آئرن کو اور پروسیس کرتے ہیں، اسٹیل بناتے ہیں. ٹھیک ہے، جس میں ہم الائز ولائز وہ پھر بناتے ہیں ڈفرینٹ الائز. ٹھیک ہے، ایسے ہی کاٹن کو ہم پروسیسنگ کرتے ہیں، پھر تھریڈ بناتے ہیں، یارن بناتے ہیں، اس کے بعد کیا بناتے ہیں، ٹیکسٹائل، ایک کلوتھس بناتے ہیں، تو وہ کلوتھس فنشڈ پروڈکٹ آتا ہے. اسی طرح جوٹ، اس کو بھی ہم پروسیسنگ کرتے ہیں، پھر فنشڈ پروڈکٹ بناتے ہیں، جیسے گنی بیگس ہیں. ٹھیک ہے، بوری جس کو بولتے ہیں. اسی طرح سے اور کوئی بھی را مٹیریل، ووڈ پلپ آپ لیجیے، اس کی پروسیسنگ کریں گے پلپ، ووڈ پلپ انڈسٹریز میں، پیپر انڈسٹریز میں، تو لاسٹ پہ ہمیں کیا ملتا ہے، پیپر. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا مینوفیکچرنگ کی. اگر آپ ڈیفینیشن دیکھیں گے، دا پروسیسنگ آف را مٹیریلز ٹو فارم فنشڈ اور یوزیبل پروڈکٹس. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے، میں نے پہلے ہی بولا، جتنی ایک اکانومی ڈیولپ ہوگی، جتنی ایک کنٹری ڈیولپ ہوگی، اتنی اس میں زیادہ یہ ہائر اینڈ ایکٹیویٹیز ہوں گی. ٹھیک ہے، تو جتنی پہلے ہائر اکنامک ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہوتی ہے سیکنڈری ایکٹیویٹیز سے. ٹھیک ہے، پھر نیچے کی طرف تو انڈسٹریلائزیشن، جیسے یورپ میں آیا تھا انڈسٹریل ریولوشن، پہلے اس سے پہلے وہاں پہ صرف پرائمری ایکٹیویٹیز ہوتی تھی. ٹھیک ہے، لیکن جب انڈسٹریل ریولوشن آیا، ڈفرینٹ کائنڈس آف انڈسٹریز ویر سیٹ اپ، آئرن اینڈ اسٹیل انڈسٹری، کاٹن ٹیکسٹائل انڈسٹری. ٹھیک ہے، بہت ساری انڈسٹریز. تو ہوا کیا ہے کہ، تو یہ بولنے کا مقصد ہے کہ جو ہی ایک ملک کی ڈیولپمنٹ شروع ہوتی ہے تو وہ انڈسٹریلائزیشن سے شروع ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ مینوفیکچرنگ یعنی کہ ڈیولپمنٹ آف اے سوسائٹی. ٹھیک ہے، از پروپورشنل ٹو، ڈپینڈس آن دا لیول آف انڈسٹریلائزیشن. ٹھیک ہے، لیول آف انڈسٹریلائزیشن. ٹھیک ہے، وچ ان ٹرن ڈپینڈس آن دا لیول آف مینوفیکچرنگ گوڈس. ٹھیک ہے، ایک سوسائٹی، ایک ملک کتنے گوڈس مینوفیکچر کرتا ہے، کتنی چیزیں نئے بناتا ہے فرام را مٹیریلز، وہ کس پہ ڈپینڈ ہوگا، اس میں کتنی انڈسٹریلائزیشن ہے، کتنی انڈسٹری سیٹ اپ ہے، اسی پہ ڈپینڈ ہوتا ہے وہ ملک کتنا ڈیولپڈ ہے. ٹھیک ہے، زیادہ مینوفیکچرنگ یعنی کہ زیادہ انڈسٹریلائزیشن یعنی کہ زیادہ ڈیولپمنٹ اس ملک کی. تو یہ ہو گیا کچھ اوور ویو اس کا مینوفیکچرنگ کا. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے انڈیا میں رائز آف انڈسٹریز. ٹھیک ہے، رائز آف مینوفیکچرنگ انڈسٹریز. انڈیا میں انڈسٹریز کب ڈیولپ ہونے لگی. ٹھیک ہے، دیکھیے جب یہاں پہ برٹن کا یہ ہوا، جب یہاں پہ برٹن کا آکوپیشن ہوا، اس سے پہلے یہاں پہ ہاؤس ہولڈ انڈسٹریز ہوا کرتی تھی. ٹھیک ہے، گھروں میں انڈسٹریز ہوا کرتی تھی، گھروں میں کاٹن کو پروسیس کیا جاتا تھا، پھر ٹیکسٹائلز بنائی جاتی تھی، بہت ساری ہاؤس ہولڈ آئٹمز تھی، یہ انڈسٹریز تھی. تو کرافٹس، ہاؤس ہولڈ کرافٹس، کرافٹ انڈسٹریز. ٹھیک ہے، پھر جب انہوں نے یہاں پہ اپنا رول قائم کیا انگلش نے، تو انہوں نے ان ہاؤس ہولڈ انڈسٹریز کو ہیمپر کیا ڈیولپمنٹ سے، کیونکہ انہوں نے یہاں کا را مٹیریل برٹن ایکسپورٹ کر کے ایسے ہی وہاں کے فنشڈ گوڈز جو سستے بنے تھے، مشین میڈ گوڈز تھے، وہ یہاں پہ لا کے سستے ریٹس پہ بیچ دیے. ٹھیک ہے، تو اس سے کیا ہوا، یہاں پہ جو بنتے تھے ہاؤس ہولڈ گوڈس، ان کی ریٹ آلریڈی زیادہ تھی، تو وہ نہیں بکنے لگے، تو نقصان ہوا ان کو. تو رائز آف ماڈرن انڈسٹریز اگر آپ دیکھیں گے، پھر انہوں نے یہاں پہ بھی انڈسٹریز سیٹ کرنا شروع کی، تو حالانکہ اس کا فائدہ انہی کو ہوتا تھا. تو اگر آپ پہلی دیکھیں گے 1870s میں
1870s میں امریکن سول وار چل رہا تھا، تو اس سے کاٹن ٹیکسٹائلز کی ڈیمانڈ بڑھ گئی، تو اسی دوران انڈیا میں کاٹن ٹیکسٹائل انڈسٹری سیٹ اپ ہو گئی. ٹھیک ہے، ہو گیا ایک. اگر آپ دیکھیں گے 1855 میں 54 میں یہاں پہ ریلویز انٹروڈیوس کی گئی تھی. 55 میں آپ دیکھیں گے ویسٹ بنگال میں کولکتہ میں ایک جگہ ہے، اس کو بولتے ہیں رشرا. یہاں پہ کیا سیٹ اپ کیا گیا؟ فرسٹ جوٹ مل. ٹھیک ہے، فرسٹ جوٹ مل. تو کیونکہ یہاں پہ ویسٹ بنگال میں کلائمیٹ فیوریبل ہے فار ڈیولپمنٹ، فار دا گروتھ آف جوٹ، فار دا گروتھ آف جوٹ انڈسٹری. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ پہلی انڈسٹریز ہیں جو پہلے یہاں پہ سیٹ اپ کی گئی. تو فرسٹ انڈسٹریز آپ بول سکتے ہیں یہی کاٹن ٹیکسٹائل انڈسٹری زیادہ تر.